أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کھڑکھڑانے والی مطلب قیامت کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، اس دن لوگ ہوں گے پتنگوں کی مانند، وتکون الجبال کالعہن المنفوش، اور جو پہاڑ ہے آج اپنی بلند و بالا شان و شوکت کے ساتھ جو کھڑے ہیں، جو پہاڑ ہے وہ دھنکی ہوئی رگی ہوئی اون کی مانند ہوں گے. پھر فرمایا کہ فاما من ثقلت موازینہ، جن کے میزان بھاری ہوئے، فہو فی عیشت راضیہ، بس وہ عیش میں ہوں گے راضی ہوں گے. اور فاما من خفت موازینہ، جن کے میزان ہلکے ہوئے، فاموہو حاویہ، وہ حاویہ میں ہوں گے. وما ادراک ما ہی، اور آپ کو کیا معلوم کہ ماہیہ کیا ہے؟ نار حامیہ، وہ ایک بھڑکتی ہوئی شعلوں والی آگ ہے. تو قیامت کا دن جو اتنا ہولناک دن ہے، اس دن صرف وہی لوگ کامیاب ہوں گے کہ جن کے میزان بھاری ہوں گے. میزان ہم بھاری کرنے کے لیے اعمال تو کر لیتے ہیں، نماز روزہ بہت کچھ کر لیتے ہیں، لیکن اپنے اعمال کو ضائع بھی اسی طریقے سے ہم کر دیتے ہیں کہ جو ہماری زبان ہمارے قابو میں نہیں، وہ ہمارے اعمال کو ضائع کرنے میں بہت تیزی سے کام کرتی ہے. مثلاً کسی کی چگلی، غیبت، جھوٹ، کچھ بھی زبان سے بدتمیزی، کوئی لڑائی جھگڑا، کسی کے ساتھ اچھا سلوک اگر ہم نے نہ کیا، تو جو ہمارا میزان ہے اس میں جو نیکی ہے وہ سب چلی جاتی ہے. اور قیامت کے روز یا پھر قبر کے اندر بھی اس کو جا کر جب اپنا نامہ اعمال پتہ چلتا ہے کہ خالی ہو چکا، لٹ چکا ہے، برباد ہو چکا ہے، اس نے جو جو کچھ پڑھا تھا، جتنا ذکر، وظائف، نماز، سب کچھ تھا، جو سب کی سب وہ کسی کو دے کر بانٹ کر آ گیا ہے، تو اس وقت جب وہ افسوس کے عالم میں اپنے ہاتھ ملتا ہے، تو اس وقت پھر افسوس کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا. اب مطلب پچھتا کر کیا کرنا کہ جب کہ چڑیاں چبھے کے. تو وہ ایسا دیس ہے، وہ ایسی جگہ ہے جہاں پر جب ہم چلے جائیں گے پرماننٹ، دیکھیے آخرت جو ایسی جگہ ہے جہاں کر جہاں سے واپس لوٹنا نہیں ہے. جتنے بھی ہمارے عزیز و اقارب دنیا سے جاتے ہیں وہ واپس نہیں لوٹتے، حتیٰ کہ ہمیں ہی ان سے جا کر واپس ملنا ہے اگلے جہاں جا کر، ہمیں اس جہاں میں ان سے ملنا ہے، لیکن وہ لوٹ کر نہیں آتے. تو جو لوٹ کر آتے نہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو کرنا ہے آج ہی کر لیں،
जो कल जो है वो कल का पता नहीं है कि सामा सो बरस का कल की खबर नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महफिल पाक की बरकतों से हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और हमारे नामा आमाल को हमारे मीज़ान को भारी फरमा दे। क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला हम सबको शर्मिंदगी से बचा ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको आखिरत में क़यामत में सुरखुरू फरमा दे।